परेशानियां या बीमारियों में से एक अहम तरीन बीमारी, जिसे आप एक रूहानी बीमारी कह सकते हैं, वो है डिप्रेशन। आज हर दूसरा शख्स डिप्रेशन की बात करता सुनाई देता है। सवाल ये पैदा होता है कि डिप्रेशन क्यों पैदा होता है, डिप्रेशन क्या चीज है, उसकी अलामात क्या है और उसका इलाज क्या है। डिप्रेशन, जिसे आप उर्दू में मायूसी, गमजदगी, अफसुर्दगी और पस्त हौसला होना कह सकते हैं, दुनिया से दिल उचाट होना, दुनिया की एक्टिविटीज में पूरी तरह पार्टिसिपेट न कर सकना, ये ऐसी कैफियत है जिनका तजुर्बा आज का हर इंसान कम या ज्यादा करता है। हर इंसान के ऊपर किसी न किसी दर्जे की मायूसी की कैफियत आती है, गम भी आता है, एक उदासी की कैफियत भी हर इंसान पर आती है। लेकिन एक नॉर्मल इंसान और एक बीमार इंसान में फर्क ये होता है, एक नॉर्मल इंसान पर ऐसी कैफियत आती है और गुजर जाती है और वो बहुत जल्द इनका मुकाबला कर लेता है। लेकिन जब इंसान ऐसी कैफियत का मुकाबला न कर पाए, ऐसी कैफियत इंसान पर हावी होने लगे, तो फिर इंसान को समझ लेना चाहिए कि वो डिप्रेशन के मर्ज में मुब्तला है। ये मर्ज दुनिया के तमाम ममालिक में पाया जाता है, लेकिन खास तौर पर उन ममालिक में ज्यादा है जहाँ लोगों को अल्लाह ताला की पहचान नहीं, या अल्लाह ताला से उनका ताल्लुक नहीं, या रूहानियत से दूर हैं। लेकिन हम मुसलमान, हम तो अल्लाह पर ईमान भी रखते हैं, आखिरत को भी मानते हैं, कुरान भी पढ़ते हैं, लेकिन इसके बावजूद ऐसी कैफियत क्यों होती हैं और उनके असबाब क्या हैं। तो सबसे पहले तो हमें डिप्रेशन का सबब मालूम होना चाहिए। याद रखिए कि डिप्रेशन अचानक नहीं पैदा होता, इसके असबाब बहुत गहरे होते हैं। कुछ तो मौरूसी होते हैं, यानी वालिदैन की तरफ से जैसे और बीमारियां इंसान को मिलती हैं, इसी तरह डिप्रेशन का मर्ज भी बसा औकात वरासत में इंसान को मुंतकिल हो जाता है। फिर इसी तरह नर्वस सिस्टम से मुतालिक जितनी भी बीमारियां होती हैं, खा वो बज़ाहिर डिप्रेशन की शक्ल ना भी इख्तियार किए हों, लेकिन वो मिलजुल कर बसा औकात डिप्रेशन में बदल जाती हैं। यानी इंसान के आसाब का कमजोर होना, या आसाब को किसी भी तरह की तकलीफ या प्रेशर या बोझ पड़ना। फिर इसके साथ साथ इंसान का माहौल भी उसे डिप्रेशन में मुब्तला करता है। यानी मौरूसी सबब, मौरूसी से मुराद ये कि जो विरासत में हमें मिला है, उसके साथ साथ माहौल इसमें एक अहम किरदार अदा करता है। बाजुकत एक सबब होता है, बाजुकत कई असबाब होते हैं। फिर इसी तरह माहौल में क्या चीज है, मसलन इंसान का घर, उसका खानदान, जहाँ पर वो काम करता है, यानी उसकी वर्क प्लेस, फिर ऑन द होल सारी सोसाइटी और माशरा, उनके जो असरात इंसान पर पड़ते हैं वो उसके अंदर डिप्रेशन पैदा करते हैं। लेकिन तजुर्बे से ये बात पता चली है कि डिप्रेशन के खारजी या माशरे के या सोसाइटी के असरात से ज्यादा घर के असरात या अंदरूनी असरात जो हैं वो इंसान पर ज्यादा मुरतब होते हैं, या इंसान को ज्यादा परेशान करते हैं बनिस्बत बैरूनी असबाब के। और डिप्रेशन का अहम तरीन सबब या अहम तरीन वजह इंसान का वो घर है जिसमें वो रहता है, और ऐसा घर जिसके रहने वालों के दरमियान बाहम मोहब्बत और मवद्दत और एक दूसरे के साथ मुआफ़क़त ना पाई जाती हो। जिस घराने के अंदर, जिस खानदान के अंदर रहने वाले अफराद के दरमियान बाहम बदगुमानी पाई जाती हो, बाहम एक दूसरे के साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हर मामले में पाया जाता हो, और खुसूसन वो बच्चे डिप्रेशन का शिकार होते हैं बड़े होकर जिनके वालिदैन ने उनको भरपूर तवज्जो न दी हो, या जो वालिदैन की मोहब्बत और शफकत से किसी भी वजह से महरूम हुए हो, या जिन पर वालिदैन ने बेजा सख्ती की हो नाजायज तौर पर। फिर इसी तरह डिप्रेशन के इन असबाब के साथ साथ इंसान की बिल्कुल अपनी जात के अंदर भी कुछ कशमकश होती है जो डिप्रेशन का सबब बनती है। अंदर की कशमकश क्या होती है कि इंसान के अंदर कुछ ख्वाहिशात होती हैं, और वो ख्वाहिशात बिल्कुल फितरी ख्वाहिशात होती हैं। तो बाज़-औक़ात जब इंसान की वो ख्वाहिशात पूरी नहीं होती, या वो ख्वाहिशात हद से बढ़ी हुई होती, या वो ख्वाहिशात जायज की हुदूद को क्रॉस करना चाहती हैं, और माशरा या दीन या मजहब या हालात या माहौल हमारा उसके रास्ते में रुकावट बनता है, तो ये जो अंदर की कशमकश है ये भी इंसान को डिप्रेशन में मुब्तला कर देती है। यानी ज़ाती खलफशार, अंदर की कशमकश, अंदर की जंग। मसलन दिल एक चीज को चाहता है, लेकिन दूसरी तरफ इंसान देखता है कि उसके हालात उसको इजाजत नहीं देते, मसलन उसकी जेब इजाजत नहीं देती, उसका खानदान इजाजत नहीं देता, उसका दीन इजाजत नहीं देता,
تو یہ جو کشمکش ہے انسان کے اندرونی جذبات کی اور بیرونی دباؤ کی، یا اندر ہی ایک قوت ہے جو ایک چیز طلب کر رہی ہے اور دوسری اس کو روک رہی ہے، تو وہ اندر کی جنگ جو ہے یہ بھی انسان کو بیماری میں مبتلا کر دیتی ہے۔ ان اسباب کے ساتھ ساتھ علامات کا جاننا بہت ضروری ہے، کیونکہ کسی بھی بیماری کی جب علامتیں ہم کو پتہ چلتی ہیں تو پھر انسان اس کا صحیح طور پر علاج کر سکتا ہے۔ ان علامات میں پہلی علامت ہے تنگ دلی کا احساس، دل کی گھٹن، اندر کی گھبراہٹ، پھر اطمینان کا نہ ہونا، سکون کا نہ ہونا، بلا وجہ بے چینی کا احساس بغیر کسی ظاہری سبب کے۔ بعض اوقات تو انسان بے چین ہوتا ہے، غمگین ہوتا ہے، اداس ہوتا ہے، اس کی کوئی وجہ ہوتی ہے۔ مثلا آپ کو پتہ چلتا ہے خدا نخواستہ کوئی عزیز دوست رشتہ دار فوت ہو گیا، کوئی نقصان ہو گیا، کوئی مال کا نقصان ہو گیا، کوئی اور کسی چیز کا نقصان ہو گیا، تو ایسے نقصان انسان کو غم میں یا دکھ یا تکلیف میں مبتلا کرتے ہیں۔ ایک بہت واضح اور آبویس سی ریزن ہوتی ہے، انسان کو پتہ چلتی ہے، لیکن بعض اوقات جب وجہ نہیں پتہ چلتی اور اندر ایک بے چینی ہے تو یہ پھر ڈپریشن ہے، یہ ڈپریشن کی علامت ہے۔ پھر اسی طرح سوچ میں تلخی، نیگیٹو تھنکنگ، ہر چیز کو الٹا دیکھنا، ہر چیز کو الٹا سوچنا، کسی کے سیدھے کام کو بھی غلط سمجھنا، ہر ایک پر شک کرنا، بدگمانی کرنا، یہ بھی اس کی علامات میں سے ہے۔ اور پھر ان ساری چیزوں کے نتیجے میں انسان کی نیند میں گڑبڑ ہو جانا، یعنی اللہ تعالیٰ نے انسان کی ان ساری تکلیفوں کو دور کرنے کے جو اسباب رکھے ہیں، اور اس میں خاص طور پر ایک بہت بڑا سبب جو ہے وہ نیند ہے، جس سے انسان سکون پاتا ہے، اس سے انسان عاری ہو جاتا ہے۔ اور اس وجہ سے آپ دیکھیں کہ بہت سارے لوگ نیند کی دوائیں کھا کر، مسکن ادویات کھا کر سوتے ہیں۔ تو ایسی ادویات کھا کر اپنے آپ کو سلائے رکھنا اور اپنے آپ کو دنیا کے وسائل سے فرار پر آمادہ کرنا، یہ اس کا علاج نہیں ہوا کرتا۔ اسی طرح بعض اوقات یہ ہے کہ اندرونی علامات کے علاوہ جسم پر بیرونی طور پر بھی یا جسمانی طور پر بھی کچھ علامات سامنے آتی ہیں۔ مثلا بہت زیادہ پسینہ ایک دم آنے لگنا، دل کا زور زور سے دھڑکنا، جسمانی کمزوری ہو جانا، انتہائی تھکاوٹ محسوس کرنا، یعنی تھوڑا سا کام کرنے پر بہت زیادہ تھک جانا، کام کرنے کی صلاحیت کا ختم ہو جانا، وسوسوں کا شکار ہو جانا۔ اسی طرح بعض اوقات مختلف فوبیاز جو ہو جاتے ہیں کہ لفٹ میں نہیں چڑھ سکتے، بند کمرے میں نہیں جا سکتے، اندھیرے میں نہیں جا سکتے، تو یہ چند ایک ظاہری اسباب بھی انسان کو پریشان کرتے ہیں، جو کہ عام نارمل حالات میں انسان کے لیے پریشانی کا سبب نہیں ہوتے۔ ایک مثلا ایک نارمل انسان گھر میں اکیلا ہے، اندھیرے کمرے میں جا رہا ہے، لائٹ چلی جاتی ہے، وہ اسے بہت نارمل لیتا ہے، کہیں اوپر جانا، نیچے اترنا ہے۔ لیکن جب ڈپریشن ہوتا ہے تو ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں انسان کو بہت بادر کرتی ہیں، انسان کو کمزور کر دیتی، انسان ان چیزوں کے سامنے ہارنے لگتا ہے۔ پھر اسی طرح بعض اوقات تو یہ چھوٹی چھوٹی بیماریاں جو ہیں بڑی بیماریوں میں تبدیل ہو جاتی ہیں۔ مثلا بعض لوگوں کو السر ہو جاتا ہے، ہائپر ٹینسو ہو جاتے ہیں لوگ، اسی طرح استھما کی بیماری ہو جاتی ہے، بعض لوگوں کی اسکن پر ہی ڈیزیز آ جاتی ہے، جیسے ایگزیما وغیرہ ہو جاتا ہے۔ اب لوگ اسکن کے اوپر دوائی باہر سے لگا رہے ہیں، ایستھما کے لیے بیرونی طور پر دوائیاں کھا کے کنٹرول کر رہے ہیں، اور ایستھما ہے کہ کنٹرول ہو ہی نہیں رہا، بی پی کی دوائی کھا رہے ہیں، وہ کنٹرول ہو ہی نہیں رہا، ڈوز بڑھاتے جا رہے ہیں۔ اب وہ بظاہر علاج ہو رہا ہے لیکن اصل کاز کو پکڑا ہی نہیں گیا، روٹ کو تو چھڑا ہی نہیں گیا۔ ایسا ان کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ ان دوائیوں کے پھر اپنے سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں، پھر ایک بیماری سے دوسری، دوسری سے تیسری، تیسری سے چوتھی، وہ بیماریوں کا ایک چین چل پڑتا ہے۔ اور بسا اوقات انسان ان بیماریوں کی اوٹ میں یا ان بیماریوں کے دامن میں پناہ لے کر اپنے لیے ایک جواز پیدا کر لیتا ہے، لیکن روٹ کاز اس کا کچھ اور ہوتا ہے۔ اس لیے کبھی بھی بظاہر ان نظر آنے والی بیماریوں کو ظاہری بیماریاں سمجھ کر علاج نہیں کرنا چاہیے، اس کے اصل سبب کی طرف بھی توجہ کرنی چاہیے۔ اور اس کے لیے سب سے پہلے یہ کہ درست ڈائگنوسس ہونی چاہیے، تشخیص صحیح ہونی چاہیے۔ عام طور پر علاج کیا کیا جاتا ہے؟ مریض کو سلا دیا جاتا ہے یا ٹرینکولائزرز دیے جاتے ہیں، لیکن یہ کافی نہیں ہے۔ یعنی روح کی بیماری کا علاج صرف گولیاں کھانے میں تو نہیں ہے۔ اس کا نقصان بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ انسان ایسی دوائیاں کھاتا ہے جس سے اس کا معدہ اور خراب ہوتا ہے۔ جب معدہ خراب ہوتا ہے اس کا نظام ہضم بگڑتا ہے، اس کی نیند کا سسٹم خراب ہوتا ہے، اس کے اندر صحیح خون پیدا نہیں ہوتا، سارے خون کے اندر دوائیاں دوڑ رہی ہوتی ہیں، تو اس سے بیماری جو ہے وہ بڑھتی چلی جاتی ہے۔ یعنی انسان ظلم پر ظلم اپنے ساتھ کرتا چلا جاتا ہے لیکن چین کہیں بھی نہیں پاتا۔ ایسی صورت میں انسان کو حقیقی علاج کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اور وہ کیا ہے؟ سب سے پہلے سوچ کی درستگی،
کیونکہ جب تک سوچ درست نہیں ہوگی، جب تک زندگی کے بارے میں اپروچ ٹھیک نہیں ہوگی، اس وقت تک انسان صحیح نہیں ہو سکتا۔